खुदा उनके अजीम बाबरकत और जलाली नाम में आपकी सलामती हो। वेलकम ऑन जय मसीह टीवी। एक दफ़ा फिर खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूँ। खुदा मुमकिन कि आपके साथ जय मसीह टीवी के वसीला से खुदा उनके ज़िंदगी बख्श कलाम की बातों को शेयर कर सकूँ। और आज भी हम देखेंगे एक तमसील के ताल्लुक़ से सीखेंगे जिसका ज़िक्र हमें लूका रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 10 बाब और उसकी 25वीं आयत के अंदर मिलता है कि किस तरह से बाइबल मुकद्दस के अंदर यूँ लिखा है कि देखो एक आलम शरा उठा और ये कहकर उसकी आजमाइश करने लगा मसीह की कि ऐ उस्ताद मैं क्या करूं कि हमेशा की ज़िंदगी का वारिस बनूं। एक अच्छा सवाल उसने मसीह से किया है कि क्या करूं कि हमेशा की ज़िंदगी का वारिस बनूं। उसने उससे कहा तौरात में क्या लिखा है, तो तू किस तरह पढ़ता है। आज भी बहुत सारे लोग हैं वो किस तरह से पढ़ते हैं, बहुत सारे सवाल उनकी ज़िंदगियों के अंदर हैं, लेकिन उनके लिए भी ये सवाल है कि वो किस तरह से पढ़ते हैं। उसने जवाब में कहा कि खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत और अपनी सारी अकल से मोहब्बत रख और अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। उसने उससे कहा तूने ठीक जवाब दिया, यही कर तो जिएगा। एक बहुत बड़ा जवाब जो है वो मुझे यीशु मसीह की ज़ुबान मुबारक से हमें मिलता है कि किस तरह से ऐसे लोग जो सवालात उनकी ज़िंदगियों के अंदर हैं उनके लिए भी ये सवाल और उसका जवाब जो है वो इस तमसील के अंदर मिलता है। मगर उसने अपने ताईं वो आगे बढ़ता है और आजमाता है यीशु मसीह को। उसने अपने ताईं रासबाज ठहराने के गर्ज से खुद को रासबाज ठहराता है। यीशु से पूछा फिर मेरा पड़ोसी कौन है। यीशु ने जवाब में कहा कि एक आदमी यरूशलेम से यरू की तरफ जा रहा था। कि किस तरह से यीशु अल मसीह ने एक तमसील जो है उसका जिक्र किया है जो नेक सामरी के ताल्लुक से है, और किस तरह से वाल में शरा जो है वह सवाल करता है और यीशु मसीह उसे तमसील देते हैं। यहाँ पर मैं उस तमसील को मुकम्मल तौर पर पढ़ूंगा नहीं, लेकिन कुछ चंद बातें जो हैं हम बाइबल मुकद्दस के ताल्लुक से देखेंगे। कि पहली बात तो एक ऐसा शख्स जो है वो सफ़र पर जा रहा है और यरू की राह पर है, और वो यरू से जो है वो ऐसा रास्ता जो बड़े ख़तरात से घिरा हुआ है, ख़तरनाक है, और जिसके मानी जो है वो तबाही के घर के हैं, और ऐसे रास्ते पर वो जा रहा है जो कि यरूशलेम से वो जो कि ऊंची जगह पर है, और यरू की तरफ जो है वो जा रहा है। और यरूशलेम का जो मतलब है वो है सलामती का घर। जो सलामती के घर से यानी ऊंची जगह से नीची जगह की तरफ जा रहा है, यानी महफूज जगह से गैर महफूज जगह की तरफ जा रहा है। और किस तरह से यरू जो है जो डाकुओं का घर कहलाता है उस राह पर है, और किस तरह से उसे डाकू उस रास्ता में मिलते हैं, उसे मारते हैं, मुआ करके छोड़ जाते हैं। यहाँ पर इस बात को सीखो और जाने कि हमारा यरूशलेम कौन है। हमारा यरूशलेम जो है वो मसीह है, उसकी हकीकी और सच्ची तालीम है। यरू दुनिया को पेश करता है, झूठी तालीम को पेश करता है। अब सवाल ये पैदा क्या होता है कि हम इस दुनिया में रहते हुए कैसे खतरात के अंदर हैं। अगर हम आगे काहिन और लावी पर गौर करें, मैं शॉर्टली आपको ये सारी बातें बता रहा हूं। अगर काहिन और लावी पर हम गौर करें तो काहिन और लावी ऐसे लोग हैं जो हैकल के खिदमत गुजार हैं, दुआ करने वाले हैं, जो हैकल में ठहरने वाले हैं, हैकल के सारे काम करते हैं, शरई तौर पर जो है वो नापाकीज़गी को बड़ा ख्याल करते हैं। और ऐसा ही हुआ कि जब वो उस राह पर गुजरे हैं तो कतरा कर, जब उसे देखा है तो कतरा कर उसे क्या हो गया है, गुजर गए हैं, कहीं हम नापाक ना हो जाए। लेकिन यहाँ पर सीखने वाली जो बात है, अगर वो उसकी मदद करते तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या वो नापाक ठहरते। बल्कि मैं ये समझता हूँ और खुदा का कलाम जो हमें सिखाता है कि अगर हम किसी की गरीब की मदद करते हैं, किसी दुखी की मदद करते हैं, किसी जो ऐसा शख्स जो अदमुआ हो चुका है, मर रहा है, उसकी मदद करते हैं, उसके साथ खड़े होते हैं, उसको अपनी दुआओं में रखते हैं और उसकी तीमारदारी करते हैं, तो ऐसी हालत जो है वो कभी भी हमें नापाकीज़गी की तरफ नहीं लेकर जाएगी।
بلکہ ہم نے ایسے جو لوگ خطرات کے اندر ہیں ہم نے ان کو بچانا ہے اور ان کی مدد کرنی ہے۔ اگر ہم سامری پر غور کریں تو سامری کا جو مطلب ہے وہ ہے ناجائز یا نچلی ذات کے لوگ، اور یہودی جو تھے وہ اتنے ان سے نفرت کرتے تھے کہ اپنی زبان سے ان کے نام لینا بھی جو تھا وہ گالی سمجھتے تھے، اس قدر وہ سامریوں سے نفرت کرتے تھے۔ لیکن یسوع المسیح نے سامری ہی کی ہمیں ایک مثال دی ہے کہ کس طرح سے اس راہ پر ایک سامری آ نکلا ہے، اور جب اس نے اس کو دیکھا ہے تو اس نے ایک بڑی خوبصورت مثال ہم سب کے لیے قائم کی ہے، بتایا ہے کہ کس طرح سے وہ رک گیا ہے اور اس نے اس کو لیا، اپنے گدھے پر سوار کیا اور کس طرح سے وہ لے کر گیا ہے، اس کی بڑی تیمارداری کی ہے اور اس کی مدد کی ہے، اور 2 دینار بھی دیے ہیں جانے واپس آنے سے پہلے۔ یعنی کہ کس طرح سے اس نے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ ایک انسان ہوتے ہوئے ہم نے دوسرے انسان کی کس طرح سے مدد کرنی ہے، حالات اور واقعات چاہے جیسے بھی مرضی کیوں نہ ہو۔ آج ہمارے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے کہ ہم کس طرح سے دوسروں کو ٹریٹ کرتے ہیں، ہمارا کردار کیسا ہے۔ کیا ہمارا کردار جو ہے وہ اس سامری کی طرح ہے جو کہ ایک مسیح کی بہت زبردست ہمیں مشابہت ملتی ہے کہ کس طرح سے مسیح بھی اس دنیا میں آیا، اس نے ہمارے دکھوں کو، مصیبتوں کو، پریشانیوں کو جن کو ہم سہ رہے تھے، برداشت کر رہے تھے، یسوع المسیح نے اپنی زندگی پر لیا۔ بڑی خاص اور سمجھنے والی یہ بات ہے کس طرح سے لوگ سامریوں کو کیسا سمجھتے، لوگ ان کے بارے میں کیا سوچتے تھے۔ خدا کے چنندہ لوگ ہیں، چنندہ قوم ہے، اور دوسروں کو کمتر جانتی ہے، کمتر سمجھ رہی ہے، لیکن پھر بھی کیا کیا ہے اس نے؟ ایک بڑی بہترین ہمیں مثال دی ہے، ہمیں سکھایا ہے، بتایا ہے۔ آج بھی بہت سارے ایسے لوگ ہمیں نظر آتے ہیں، دکھائی دیتے ہیں کہ کس طرح سے یسوع المسیح نے انسان کو جو ہے وہ گناہ کی دلدل سے نکالا ہے، ہمیں چھڑایا ہے، بچایا ہے، ہماری مشقتوں کو، دکھوں کو، مصیبتوں کو، پریشانیوں کو، لعنتوں کو اس نے اپنے اوپر لیا ہے۔ اب میرے عزیزو، یہاں پر جو ہے وہ عالم شرع جو ہے وہ یسوع المسیح سے سوال کر رہا ہے، اور کس طرح سے یسوع المسیح اسے سکھا رہے ہیں اور بتا رہے ہیں، اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ میرا پڑوسی کون ہے؟ اور آج بھی ایسا ہی ہے، میرا اور آپ کا پڑوسی کون ہے؟ یہودی کاہن اور لاوی نے اس کی مدد کرنے سے انکار کر دیا۔ کہیں آج بھی ایسا تو نہیں ہے جو آج مذہب کے ٹھیکیدار ہیں، جو آج کے خادمین ہیں، بشپ ہیں، پاسٹرز ہیں، کہیں وہ ایسا تو نہیں کرتے کہ جہاں پر ان کو دوسرے لوگوں کو ان کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ وہاں سے کترا کر چلے جاتے ہیں۔ میرے عزیزو، ہم نے ایسا نہیں کرنا، بلکہ ہم نے اس محبت کو، پیار کو جو ہمیں مسیح یسوع میں ملتی ہے، ہم نے ان تمام کاموں کو، ان تمام حکموں کو پورا کرنا ہے جو ایک بڑا حکم ہمیں دیا گیا ہے کہ کس طرح سے ہم نے اپنے معنی جو ہے وہ اپنے پڑوسی سے محبت رکھنی ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کس طرح سے کہ جو کاہن اور لاوی ہے اس نے جو تاثر جو دیا ہے کہ کس طرح سے شریعت گناہ گاروں کی مدد نہیں تھی کرتی، یا وہ اس طرح سے ان کا خیال نہیں تھے رکھتے، حالانکہ شریعت کا حکم ہے کہ اپنے پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھ، اور اس حکم کی تعمیل کرنے کے لیے ہمیں طاقت کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اس پیار اور محبت کی جو مسیح یسوع نے ہمیں دکھایا ہے اور جو اس وقت اس سامری نے بھی دکھایا ہے۔ ہمیں نیک سامری کی بڑی خوبصورت مثال ملتی ہے، جس دنیا میں رہتے ہوئے ہم نے جو ہے وہ ایک دوسرے کی مدد کرنی ہے، ایک دوسرے کا پڑوسی بننا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمارا پڑوسی کا کون ہے؟
سوال شروع میں کیا گیا لیکن اس کا جواب جو ہے کہ آخر میں ملتا ہے کہ تو بھی ایسا کر، کیسا کر جیسا اس سامری نے کیا۔ آج میری اور آپ کی ضرورت یہ ہے کہ ہم بھی دوسروں کی مدد کریں، دوسروں کے لیے باعث فضل اور رحم کا سبب ٹھہریں۔ سو میرے عزیزو، اپنے آپ کو جانچیں، پرکھیں کہ کہیں ہماری زندگیوں کے اندر وہ سختی تو نہیں موجود، بلکہ کلام یہ بیان کرتا ہے کہ جس نے رحم دکھایا نہیں اس کی عدالت بھی بغیر رحم کی ہوگی۔ آئیے ایک دوسرے کے رحم سے محبت اور پیار، یگانگت، یونٹی کے ساتھ رہے تاکہ خداوند کا فضل اور رحم ہمیشہ آپ کے ساتھ ہو۔ تھینک یو ویری مچ۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ جے مسیح کی۔